सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अब पता चला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहम्मद उसामा गाजी और आप देख रहे हैं अब पता चला। आज 11 सितंबर है, बाबा कौम बानी पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्नाह रहमतुल्लाह अलैह का यौम वफ़ात। कायद ने हमें आज़ादी की नेमत का तोहफ़ा पाकिस्तान की सूरत दिया, लेकिन आज उनकी 72वीं बरसी के मौके पर एक ही सवाल गूंज रहा है, कहाँ है कायद का पाकिस्तान? ख़वातीन और बच्चे गैर महफूज, दरिंदे आज़ाद, क्या ये है कायद का पाकिस्तान? मीडिया में मोटरवे पर होने वाले सानहे पर जारी बहस हमारी गफलतों, नाअहलियों, जुल्म और ज़्यादतियों का नौहा है। इस वाक़े ने सबको झंझोड़ कर रख दिया है। खातून सहाफ़ी और एंकर पर्सन फरीहा ने मुतासरा खातून के अहले खाना से बात करके जो तफसील बताई है, यकीन माने रूह कांप जाती है इसे पढ़कर। इस गुफ्तगू के मुताबिक ये खातून बाकायदगी से इस रूट पर सफ़र करती रही थी। इसे ये रास्ता महफूज मालूम होता था, लेकिन वकूए के रोज़ पेट्रोल ख़त्म हो गया तो इसने फौरी तौर पर मोटरवे पुलिस को इतला दी। पुलिस ने खातून की लोकेशन हासिल की। खातून ने एहतियात से काम लेते हुए गाड़ी को अंदर से लॉक कर लिया, लेकिन फिर दो शैतान दरिंदे वहां पहुंच गए। इनके हाथ में डंडे और पत्थर थे। वो चीखती रहीं, लेकिन अपनी गाड़ी को हिला नहीं सकती थी। उन्होंने गाड़ी का शीशा तोड़ दिया, खातून को बुरी तरह से तशद्दुद का निशाना बनाया, बच्चों को भी मारा पीटा। एक दरिंदा बच्चे को उठाकर भागा, जिस पर ममता की मारी बचाने के लिए इसके पीछे भागी, और फिर वो हुआ जिसके बयान करने की मुझ में हिम्मत नहीं। घर वालों ने इसे जिस हाल में देखा वो भी क़यामत का मंजर था। खातून के पांव सूजे हुए थे, सर से खून बह रहा था, कपड़े कीचड़ से भरे हुए थे। सोचते तो वो भी होंगे कि क्या ये है कायद का पाकिस्तान? क्या इसके लिए लाखों मुसलमानों ने अपनी जान की कुर्बानी दी? सितम यह भी है कि 70 साल में हम ये फैसला ही नहीं कर सके कि ऐसी दरिंदगी करने वालों की क्या सजा होनी चाहिए। जुल्म यह भी है कि मुहाफिज अपना काम करने की बजाय खातून से सवाल पूछ रहे हैं कि वो अकेली बाहर क्यों निकली। ऐसा बेहुदा सवाल पूछने पर कल वज़ीर आज़म के मुशीर शहजाद अकबर CCPO लाहौर का दिफा कर रहे थे। आज सुबह वज़ीर कानून ने CCPO के बयान को अफसोसनाक करार दे दिया है, लेकिन कड़वा सच यह है कि अपोजिशन और अवाम भले ऐसे भूंडे बयान पर लाहौर पुलिस के चीफ को हटाने का मुतालबा करते रहे, हुकूमत अपने पसंदीदा को हरगिज नहीं बदलेगी, क्योंकि यही नए पाकिस्तान की रिवायत है, जिसका मुजाहरा हम पंजाब में 2 साल से देख रहे हैं। सवाल यह भी है, फिर ऐसे वाक़े की रोकथाम कैसे होगी? कमेटी खेलकर पंजाब हुकूमत क्या कर पाएगी? आज इसी पर बात करेंगे। खलील रहमान कमर साहब हमारे साथ हैं, दानिश्वर हैं, राइटर, लिखारी, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। खलील रहमान कमर साहब, असद खरल साहब, बाबा डोगर साहब भी मेरे साथ हैं। आप एक हसास इंसान हैं। हम इस बारे में आपसे जानेंगे फ़नकार बरादरी क्या सोचती है, आपके क्या एहसासात है, लेकिन हुकाम इस वाक़े पर कह क्या रहे हैं, पहले हम आपको वो दिखाना और सुनाना चाहते हैं। उसकी फैमिली फ्रांस की है, उसका हस्बैंड फ्रांस रहता है। उसने ये सारा काम इसलिए किया है कि उसकी ओरिएंटेशन में फ्रांस था। कि मैं ये उसी तरह का हमारा महफूज मुआशरा है, और मुआशरे वहाँ पे सिर्फ ला से नहीं महफूज, वहाँ इखलाकी कदरों से महफूज है, रूल ऑफ लॉ की वजह से महफूज है, रिट ऑफ गवर्नमेंट की वजह से महफूज है। इसलिए बच्चियाँ वहाँ पे रात को ट्रैवल करती हैं, मोटरवेज पे करती हैं, उनको कुछ नहीं है। कौम की जो बच्चियां हैं, बेटियां हैं, उनको पूछ के जाना पड़ेगा, बता के जाना पड़ेगा कि किस टाइप दो चीजें। एक चीज देखिए, पहली बात ये है कि आप कहते हैं ना अपोजिशन के बहलावे में ना आइए। उनका पब्लिक सेंटिमेंट्स के अगेंस्ट CCPO साहब का बयान, तो मैंने रात भी कहा था कि मैं उससे इत्तेफाक नहीं करता और मैं समझता हूँ कि वो मुनासिब बयान नहीं था। मुझे माफ कर दे, मैं आपके सवालों के जवाब नहीं दे सकता। मैंने शिकस्त तस्लीम कर ली। लिबरल्स और सो कॉल्ड चैंपियंस जो ह्यूमन राइट के वो खड़े हो गए थे और कहा फांसी की सजा नहीं होनी चाहिए, तो कैस्ट्रेशन यानी कि नामर्द बनाने की सजा आपको अल्लाह ताला के हुक्म से मैं पास करा के दिखाऊंगा इस असेंबली में। उसके लिए मुझे मिन्नत करनी पड़े, पैर पड़ने पड़े लोगों के, मैं पैर पड़ूंगा, क्योंकि ये सियासी बात नहीं, ये इंसानियत की बात है, हमारी माँ बहन बेटियों की बात है। खलील रहमान कमर साहब, अल्फाज नहीं मिलते ऐसे वाक़े पर बात करने के लिए, लेकिन आपने जो कुछ सुना, देखा, जो बातें हो रही हैं, उसके बाद आपके क्या तासुरात हैं इस वाक़े पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी। देखिए उसामा, ऐसे वाक़यात एक लंबी कानूनी मुँह शगाफियों का शाखसाना है। ऐसे मुल्क जहाँ कानून सिर्फ एलीट क्लास को हेल्प कर रहा हो, वहाँ इस किस्म के दरिंदे जो हैं वो शुतर बेमुहार की तरह फिरते हैं। और मैं अभी जो सुन रहा था, ये बड़ी बदकिस्मती है कि इस वाक़े के हो जाने के बाद अगर CPO साहब ये फरमाते हैं कि वो बाहर क्यों निकली, तो ये तो अपने मुंह पर तमाचा मार रहे हैं। मैं ज़ाती तौर पर नए पाकिस्तान के हवाले से इस तरह की बात नहीं करता, मैं तंज़ नहीं करना चाहता, लेकिन बेशर्मी की इंतहा है कि अगर कोई साहिब इख्तियार आदमी उठकर ऐसे घिनौने जुर्म के बाद इस तरह की बेवकूफ़ी करे तो खुदा न खास्ता ये माशरे का अलमिया है। हमारा मसला ये है कि हमने 72-73 सालों में कानून को इस मुल्क में इक्वली प्रिवेल नहीं करने दिया। उस बदकिस्मती की भेंट चढ़ती है हमेशा हमारी मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास और पुअर क्लास। एलीट यहाँ बच के निकल जाते हैं। मुझे देखना होगा और आप सबको सोचना होगा कि इस दरिंदगी का मुजाहरा कोई गरीब आदमी नहीं कर सकता। गरीब आदमी अगर ऐसी हरकत करता तो पैसे जेवर लूट के निकल जाता। उन लोगों में कितनी ताकत होगी कि उन्होंने उस खातून को सड़क पर दौड़ाया भी, उसके बच्चों को अगवा भी किया और अल्टीमेटली इस घिनौने जुर्म का इर्तिकाब भी किया। याद रखिए उसामा, जिस मुल्क में लॉ इक्वली प्रिवेल नहीं करता, वहाँ पर सिविल सोसाइटी के छोटे छोटे ग्रुप्स बनते हैं, सोसाइटी सिविल नहीं होती। हम इस बदकिस्मती का शिकार हैं और जब तक हमारे सज़ा याफ्ता एलीट इलाज करवाने के लिए जेलों से निकलकर लंदन जाते रहेंगे, हमारे साथ, हमारे बच्चों के साथ, हमारी बहनों के साथ, हमारी बेटियों के साथ इसी तरह का सलूक रवा रखा जाएगा। जब कोयटा में एक शख्स जो दिन दहाड़े एक ट्रैफिक सार्जेंट को अपनी गाड़ी तरफ कुचल देता है और वकीलों का एक जत्था उसको बचाने के लिए निकल पड़ता है और इवेंचुअली उसके हक़ में फ़ैसला दे दिया जाता है, तो याद रखिएगा बड़ी फ्रस्ट्रेशन फैलेगी इस माशरे में और आप सिविल सोसाइटी के ग्रुप्स ही बना सकेंगे, कभी अपने माशरे को सिविलाइज नहीं कर पाएंगे। अच्छा कमर साहब, एक हमने देखा कि अभी ये CCPO साहब का एक बयान आया, उसके बाद उसको डिफेंड करते रहे, एक और बयान उनका आ गया कि जी मैं तो इसलिए कह रहा हूँ कि वो फ्रांस का माशरा और है, हमारे माशरे में कोई इस तरह निकल सकता है, यहाँ तो उस तरह कानून नहीं है। यानी एक कानून का रखवाला और एक और वो कह रहे हैं कि वहाँ रेट ऑफ द गवर्नमेंट है, वहाँ रूल ऑफ लॉ है। तो भाई रेट ऑफ गवर्नमेंट और रूल ऑफ लॉ जो है उसको इन्फोर्स किसने करना है? खलील साहब इसमें जो सबसे अहम चीज है वो ये कह हाँ, ये सवाल इनसे करना चाहिए। हमारी अखलाकी कदरें कमजोर हैं। लॉ रेट ऑफ, वो कह रहे कि हमारी अखलाकी कदरें कमजोर है। सर सारी दुनिया में कानून की रिट होती है। जी जी ये कौन साहब बोल रहे हैं? जी बाबा डोगर साहब, हमारे जो ब्यूरो हेड है। जी जी डोगर साहब, बिल्कुल सही कहा आपने। ये सवाल इनको सामने खड़े करके पूछना चाहिए कि अगर आपसे कानून की रिट कायम नहीं होती तो आप झुंझुना बजाने आए हुए हैं यहाँ, तनहा किस बात की ले रहे हैं? किस लिए आपको CPO लगाया गया है? अगर आपने लोगों को ये बताना है कि दिस इज़ नॉट टाइम टू गो आउट और आप खातून हैं तो घर से बाहर मत निकलिए, तो बड़ी बेशर्मी है भैया। फिर आपकी क्या ज़रूरत है? फिर अब हम अपनी हिफाजत खुद कर लें क्या? ये तो अजीब व गरीब इनका बयान है और मैं आई एम अशेम्ड कि हमारे पास हमें रेफर करने के लिए इस तरह के CPOs अवेलेबल हैं। आई एम लव माई पुलिस, दे हैव डन अ वंडरफुल जॉब ड्यूरिंग कोरोना टाइम और बड़ा अच्छा पुलिस वाला भी है। लेकिन ये क्या घटिया स्टेटमेंट है भैया? आप कौन होते हैं ये कहने वाले कि आपको रात को बाहर नहीं निकलना चाहिए? हाउ कैन यू मेक अ स्टॉप?
हाउ कैन यू मेक आवर लेडीज स्टॉप? वो जब चाहेंगी, जब दिल करेगा जाएंगी बाहर। तो अगर आप जराइम को रोक नहीं सकते तो बजाय इसके कि आप अपनी गलती का एतराफ़ करें, बजाय इसके कि आप अपनी सुस्ती का एतराफ़ करें, आप ओनस उस पर डाल रहे हैं। अच्छा, आपने आप भी बेटियों और बहनों वाले हैं। बिल्कुल सही। खलील रहमान कमर साहब, आपने बिल्कुल सही कहा, हमारी पुलिस ने बहुत कुर्बानियां दी हैं, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में भी देखा हमने, लेकिन ये जहां वाक़या हुआ है उसके एक अफसोसनाक पहलू, हाँ जी, अफसोसनाक पहलू मैं आपको बताऊं कि यही थाना है, इसी की हदूद में चंद हफ्ते पहले एक लड़की, हमारी बहन, वो एक क्लिनिक में काम करती थी, वहाँ से जब वो आ रही थी वापस अपने घर को तो 4 लोगों ने उसको दरिंदगी का निशाना बनाया, लूटमार भी की, बिल्कुल इसी तरह से वो वाक़या है। और उसके बाद वो जेल में तो हैं चारों, लेकिन अब प्रेशर डाल रहे हैं सुलह के लिए, आप अंदाजा लगाएं। तो वही थाने की हदूद में एक और हो रहा है। तो उसके बाद इनको चाहिए था कि अगर इस सुनसान वीरान पहले इस तरह का वाक़या हो गया है तो उसके बाद ही अगर ये यहाँ पर सर्विलेंस, कोई यहाँ पर कोई जाकर देखते, पेट्रोलिंग करते, कुछ तो किया जा सकता था। ये तो बेहिसी है। मैं तो हैरान हो गया हूँ इस बात पर। अगर ये वाक़या पहले भी हो चुका है ऐसा एक, तो इस सीपीओ साहब को तो घर भेज देना चाहिए वापस। ये यहाँ क्या कर रहे हैं? अगर ये लोगों की जानो माल की हिफाजत नहीं कर सकते हैं, ही नोज़ के यहाँ पर ऐसे इस इलाके की हदूद में, इस थाने की हदूद में इस तरह के वाक़यात हो रहे हैं, तो ये तो बड़ी, मैं तो हैरान हूँगा अपने चीफ मिनिस्टर साहब के पास के हवाले से भी कि क्या वो आंखें बंद करके बैठे हुए हैं। मैं तो उनको बड़ा एहतराम करता हूँ कि वो बेहतरीन काम कर रहे हैं, बग़ैर अपना डंका बजाए उसका, शोर मचाए उसका। लेकिन ये क्या बेवकूफ़ी है कि आप आंखें बंद कर लिए? अपने आप को मालूम है कि आपके इस थाने के हुदूद में इस तरह का वाक़या हुआ है जी, तो ये खबरदारी है आपकी। और दूसरा एक और पहलू है, माफ करे आपको कमर साहब, एक और पहलू मुल्क को कहाँ लेकर जाना चाहते हैं? एक और इसमें पहलू आपको मैं ऐड करता चलूँ। पहलू ये है कि मार्च से ये ऑपरेशनल है, मोटरवे टूल टैक्स भी लिया जा रहा है, और उसके बाद जब इतना बड़ा दरिंदगी का वाक़या हो गया तो 250 पुलिस वाले भी, हाईवे पुलिस वाले भी आ जाते हैं, पंजाब पुलिस जिम्मेदारी भी ले लेती है। तो इसको 6 माह डाकुओं के रहमो गरम पे, दरिंदों के रहमो गरम पे अगर छोड़ दिया गया है तो पहले 6 महीने क्यों ना आपने डिप्लॉयमेंट ये कर ली? उसका हिसाब लिया जाना चाहिए हुजूर। इट्स सो सिंपल। इफ यू वांट टू बी सिविलाइज्ड नाउ, तो इट्स हाई टाइम के ऐसे लोगों से इस बात का हिसाब लेना चाहिए। कैसे 2 खातिन की इज्जत लूट ली गई इस इलाके में? दे मस्ट बी मेड आंसरेबल। और अगर आप लोगों को आंसरेबल नहीं बना सकते तो मत कीजिए ये गवर्नमेंटों, मत बनाइए नया पाकिस्तान। We were then okay with what was happening in the country for the last 73 years. खुदा के वास्ते देखिए डोगर साहब और सामा, याद रखिए एक बात, मैं आपको बार बार कहता हूँ, ऐसे जब भी वाक़यात हो जाते हैं आपके ऊपर बड़ी जिम्मेदारी है और हमारे ऊपर बड़ी जिम्मेदारी है कि एक बात को बार बार हम प्लीड करें। अगर हमने इस मुल्क में लॉ को इक्वली प्रिवेल नहीं करने दिया, जुर्म करने की इजाज़त दीजिए, बराबर की सज़ा दीजिए। जुर्म करने का राइट तो हर एक के पास है। आई हर्ड वंस जस्टिस जावेद इकबाल, एंड व्हाट अ फाइन स्टेटमेंट ऑफ दिस वाज। उन्होंने कहा जुर्म करने का राइट हर एक आदमी के पास है, कीजिए जुर्म, लेकिन उसको बराबर की सज़ा भुगतने के लिए फिर तैयार रहे वो सज़ा दे दीजिए। माशरा कोई भी सिविलाइज नहीं है। लोग डरते हैं कानून के प्रिवेल करने से, लोग डरते हैं वो सज़ा जो उसके इक्विवेलेंट मिलती है उनको। आपका क्या ख्याल है? अमेरिका और बरतानिया में माशरे सिविलाइज्ड है, वहाँ लॉ इक्वली प्रिवेल करता है। यही एक तरीका है, लॉ बनता है दरिंदों से बचाने के लिए सिविल सोशल सेटअप को। अगर आपने उन दरिंदों की बेखुनी नहीं करनी तो आप कोई नया पाकिस्तान नहीं बना रहे। इस तरह का पाकिस्तान हम सदियों से भुगत रहे हैं। खुदा के वास्ते दिस इज हाई टाइम। आज आपको अपने गिरेबानों में मुंह डाल के देखना होगा कि जब आप एलीट क्लास के एक अमीर ज़ादे को ये नाम देकर के वो 3 दफ़ा का प्राइम मिनिस्टर है, एक सजा याफ्ता मुजरिम को जब आप रिलीफ देकर इंग्लैंड भेज देते हैं, तो हमारे यहाँ बाकी गरीब आदमी का क्या होगा? क्या लॉ सजाएं देने के लिए गरीब आदमी के लिए है? तो आज उसको इक्वली प्रिवेल को होने दीजिए, इन मुजरिमों को पकड़िए। और मैं आई हेट दैट 11 years टेन्योर ऑफ ज़ियाउल हक,
लेकिन मुझे आज भी वो पप्पू के कातिल याद हैं, उनको सरेआम फांसी पर लटकाया था उसने। तो जब इतनी रियायतें निकल सकती हैं एक सेंटेंस्ड आदमी के लिए कि वो बाहर चला जाए, तो आज आइए उसके ऊपर और ये कानून दीजिए हमें कि ऐसे किसी शख्स को हम चौक में खड़े होकर फांसी पर चढ़ा सके। नहीं, ये जो आप बात करें, वहां मौजूद हो, उसकी लाश पर पत्थर मारे। ठीक, फिर वही वो सिविल सोसाइटी के जो आपने कहा ना ग्रुप बने हुए हैं, एक तो वो इसको कंडेम करते हैं, लेकिन साथ कहते हैं इसकी सजा फांसी नहीं चाहिए, इससे तो माशरे में कहीं तशद्दुद और बढ़ जाएगा, इससे हिजान और बढ़ जाएगा। ये सरेआम क्यों दे रहे हैं? फांसी फिर उसको देनी चाहिए जो फांसी के खिलाफ बोल रहा है, उसको फांसी देनी चाहिए। फिर वो लोग देंगे खुद ऐसे लोगों को। अगर ऐसी कोई सिविल सोसाइटी हमारे से वजूद में आ चुकी है इस मुल्क में, तो ये फांसियां फिर उनको देनी चाहिए। ये फांसियां होंगी तो बचेंगे हम। लेकिन बदकिस्मती ये है कमर साहब, ऐसे लोग तो आपकी ईवाने बाला में रोककर हमारी बेटियों के, हमारी बहनों की इज्जतें लूटी जाएंगी। ऐसे लोग ईवानों में बैठे हैं, पार्लियामेंट के अंदर बैठे हैं, वो ये बात कर रहे हैं, आम आदमी की बात जी। आई नो वो ईवानों में बैठे हैं, आई नो दैट। इंशाल्लाह निकालेंगे उनको ईवानों से। देयर इज नो चॉइस। इस मुल्क ने अगर आगे जाना है, वो जो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब वहीं बैठ के उठ के कह देते हैं कि ये मुल्क उठ रहा है, ये आपके उठने से नहीं उठने वाला, ये काम करने से उठेगा। तो वो उठाने के लिए आपको वहाँ से ऐसे लोगों को निकालना होगा उन ईवानों से। और फिर और ऐसे लोग कैसे घुसते हैं याद रखिए, वो अनइलेक्टेड, सुनिए उसामा जी, ये अनइलेक्टेड लोग होते हैं। ये आते हैं उस 20% सीटों के वो जो कोटा है खातिन का, उसके जरिए दाखिल होती हैं ईवानों में। अच्छा। और ये फिर कभी ट्रांसजेंडर बिल पास करवाने के लिए कोशिशें करते हैं और कभी सजाए मौत के खिलाफ बातें करते हैं। ऐसे लोगों के मुंह तोड़ने होंगे आपको। अच्छा, ये बताइए कि और तोड़ेंगे इंशाल्लाह। देयर इज नो चॉइस। इसका मुल्क ने रहना है, ऐसे लोगों ने नहीं रहना इंशाल्लाह। ये बताइए कि रियासत मदीना के हम पैरोकार होने की बात करते हैं, बड़ी अच्छी बात है कि ये आइडियल हमारे लिए तो कोई शक नहीं, हर मुसलमान के लिए होना चाहिए। लेकिन हम जब उस पैरोकारी हम मिसाल लें तो उसकी देंगे, रियासत मदीना तो कैसे बन सकती है, लेकिन यह कि चलें उसको हम आइडियल कह सकते हैं कि हमने उसकी तरफ बढ़ना है और उस जैसा। वहाँ तो सोचा नहीं जा सकता, वहाँ तो मयार ही और हैं कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि मेरी बेटी भी अगर कुछ ऐसा जुर्म करेगी तो उसकी भी सज़ा भी वही होगी जो कोई भी बड़े से बड़े किसी कबीले की औरत होगी तो उसकी। तो लेकिन यहाँ हमें कुछ और नज़र आता है, जिस तरह आपने भी मिसाल दी कोयटा वाक़े की, तो उसके बाद यहाँ पर सज़ा अव्वल तो हो नहीं पाती, लोग बच जाते हैं। अच्छा, अगर हुई है तो उसको दे दिया भी, जिस तरह ज़ैनब बच्ची का हुआ वाक़या, तो इमरान को तो सज़ा दे दी, तो उसके बावजूद इस तरह के वाक़े अगर हो रहे हैं तो कहीं कमी है। क्या हम माशरे में सही तरह चीज़ों को सिखा नहीं रहे, बता नहीं रहे, कमी कहाँ पर है? मैं बार बार आपको कहूँगा, आपके यहाँ सबसे बड़ा सुकून ये है कि आपका लॉ एलीट क्लास को फेवर करता है, गरीब आदमी को सज़ा देता है। ऐसी सूरत हाल में माशरे में फ्रस्ट्रेशन जन्म लेती है। अमीर आदमी को पता चल जाता है कि मैं पैसे देकर या ताल्लुकात की बिना पर छूट जाऊंगा, इसलिए सज़ा सिर्फ गरीब आदमी के हिस्से में आती है। वो छोटे छोटे जराइम में सालों जेलों में सड़ते रहते हैं और अमीर लोग। ये कोयटा का वाक़या मैं बबांगे दोहल कहूँगा, ये अदलिया और कानून और वकालत के पेशे पर हमेशा के लिए बदनुमा दाग रहेगा। अल्लाह माफ़ करे, अगर इस तरह के फ़ैसले होने हैं और इस तरह के फ़ैसलों के साथ आपने मुल्क चलाना है तो फिर अल्लाह ऊपर से फरिश्ते भेजेगा तो मुल्क चलेगा। हमारे लोगों से नहीं चल पाएगा। एक अफसोसनाक पहलू और भी है कि उस बेचारी खातून ने, हमारी बहन ने फ़ोन किया मोटरवे को और उसके बाद वहाँ से जवाब है कि जी ये यहाँ पर तो पेट्रोलिंग है ही नहीं, ये इलाका हमारे अंडर ही नहीं आता, ये रोड हमारे अंडर ही नहीं आती, टोल टैक्स वहाँ से लिया जा रहा है, जिस तरह अभी असद खिरल साहब ने कहा। तो क्या मतलब हम कहेंगे कि ये इलाका रियासत में ही नहीं आता और उसके बाद कम से कम कोई तो उसकी मदद के लिए भेज दे कि जी आप वहाँ रुकें, हम किसी को भेज रहे हैं, या हम पुलिस को, जो इलाके की पुलिस है उसको अलर्ट कर रहे हैं, आपके पास आ रही है, आप इस नंबर पर रब्ता कर लें। यानी वो बेयारो मददगार खड़ी है, उसको कह रहे हैं कि जाओ आप अब किसी रिश्तेदार को फ़ोन करो, हम तो नहीं आ सकते। हम कैसे हैसियत माशरा हम तो सोच नहीं सकते। कोई सड़क पे खड़ी हमारी बहन मदद के लिए कहे, परेशान दिखे तो 100 उसके लिए मदद के लिए भागेंगे, लेकिन जब उसने फ़ोन किया जो, और वो क्या कर सकती थी बेचारी इसके अलावा,
کسی کو تو آنا چاہیے تھا اس کی مدد کے لیے. ایسے فون سننے والے کو بھی ٹانگ دینا چاہیے. تو انتہائی کو بے شرم آدمی تھا جس نے یہ جواب دیا ہے, اس کو بھی چھوڑنا نہیں چاہیے. اور میری درخواست ہے, میں بڑے بڑے بھرے ہوئے دل کے ساتھ آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں, بزدار صاحب, کوئی خدا کے خوف کیجیے. کیا اس واقعے پر بھی آپ فوری سزائیں نہیں دلوائیں گے؟ اور اگر نہیں دلوا پائیں گے تو آپ کہاں سٹینڈ کرتے ہیں؟ میں حیران ہو رہا ہوں کہ ایک عورت بے یار و مددگار سڑک پر رات کو 1:30 بجے کھڑی ہے اور اس کو وہ فون کر رہی ہے پولیس والوں کو کہ مجھے مدد کی ضرورت ہے, اور اس کو یہ جواب دیا جا رہا ہے. تو پتہ نہیں وہ کون بدنصیب آدمی اور کون بدبخت آدمی تھا جس نے سن کر یہ جواب دیا کہ ہم یہاں نہیں پہنچ پائیں گے. یہ بڑی بدبختی ہے. یہ تو آپ کی بیٹ نہ بھی ہو تو آپ پہنچ جائیں. آپ کسی بہن اور بیٹی کی مدد کے لیے پہنچنے والے ہیں. آپ کو شرم آنی چاہیے اس بات کے اوپر. اور یہ ہمارے المیہ ہے گورننس کا اسد کرل صاحب کہ فائلیں پڑی رہ جاتی ہیں. یعنی وزیر اعلیٰ کے پاس فائل پڑی ہوئی ہے, وہ کہہ رہے جی ہم نے لکھ کے دیا تھا کہ یہاں پر ہمیں پیٹرولنگ کے لیے اور دیگر کے لیے, ظاہر قانونی پہلو تو ہے, وہ خط پڑے ہوتے ہیں وزیر اعلیٰ کے پاس. آئی جی صاحب کا یہ موٹر وے کا یہ سٹانس ہے جناب, ہم نے یہ فائل بھیجی, مواصلات جو محکمہ ہے اس نے فنانس منسٹری میں بھیجی, ہیومن ریسورسز کے لیے, بھرتیوں کے لیے, فنڈز کے لیے, وہ فائل ادھر پڑی ہے. بھئی فائل اگر ادھر پڑی ہے تو آپ کروڑوں روپے یہاں پہ ٹول جو ہے کما رہے ہو, تو اس سڑک کی سیفٹی اور سیکیورٹی جو ہے وہ کسی کی ذمہ داری تو ہونی چاہیے تھی نا. پنجاب پولیس اس کو ٹیک اوور کرتی. جب اب نیشنل جو پیٹرول جو ہے ہائی وے انہوں نے لے لیا ہے, ٹیک اوور کر لیا ہے, تو پہلے کیوں نہیں کیا؟ یا موٹر وے اپنے کچھ لوگ ادھر بھیج دیتی. مجھے بریک لینی ہے, یہ بڑا اہم پہلو ہے کیونکہ ڈوگر صاحب میری بات سنیے. بزدلی اور اچھا خلیل الرحمان قمر صاحب, میں معافی چاہتا ہوں, مجھے بریک لینی ہے. بریک کے بعد بات کریں گے ہم ہر کام کے لیے کسی سانے کا انتظار کیوں کرتے ہیں, کبھی کسی سیلاب کا, کبھی کسی قدرتی آفت کا, کہ اس کے بعد ہی ہم ٹھیک ہوں گے. بریک کے بعد بات کریں. اب پتہ چلا جو لاہور میں سانحہ ہوا موٹر وے پر, اس کے بعد ایک یہ چیز بھی دیکھی جا رہی ہے کہ اب اس کے بعد حکومت حرکت میں آ رہی ہے, پھر کمیٹیاں بنا دی گئی ہیں. لیکن خلیل الرحمان قمر صاحب, بریک سے پہلے جس طرح بات ہو رہی تھی کہ ہم کسی سانحے کا, حادثے کا انتظار کیوں کرتے ہیں کچھ کام کرنے کے لیے. ابھی ہم نے دیکھا کہ لوگ پانی میں بہہ گئے, ڈوب کے مر گئے. کراچی میں درجنوں لوگ کبھی کرنٹ لگنے سے مر رہے ہیں, بچے, بوڑھے, جوان, اتنا برا حال ہوا. اور وہاں بھی غریب لوگ ہی, یہ میں آپ کی بات مانتا ہوں. مگر اس کے بعد ایک آتا ہے اچھا ہم نے کس طرح ٹھیک کرنا ہے, چلے جی مل کر بیٹھے. اس میں بھی لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں. یعنی ہم ہر بات میں ایک بحث ایسی شروع کر دیتے ہیں جو اس میں بھی سزا پر ابھی تک ہم متفق نہیں ہو سکے کیا ہونی چاہیے. کوئی کہہ رہا ہے جی اس کو نامرد کر دیا جائے, کوئی کہہ رہا ہے پھانسی دی جائے, سر عام پھانسی دی جائے. نہیں جی اس طرح نہیں, یہ انسانی حقوق کے خلاف ہو جائے گا. لیکن ہم سانحے کے بعد یہ بھی, کراچی کی جس طرح میں نے آپ سے مثال دی کہ سیلاب میں اتنی تباہی ہو گئی, لوگ برباد ہو گئے, اتنے درجن لوگ مر گئے, کرنٹ لگنے سے بھی مر گئے, ڈوب کے مر گئے, اور اس کے بعد ہم اکٹھے ہو رہے ہیں. دیکھیے یہ تو جذباتی باتیں ہیں نا کہ اس کو نامرد کر دیا جائے, یہ تو بے وقوفوں والی, بلکہ غصہ ہے. وہ بھی اس وقت جو منہ میں آتا ہے لوگ بول دیتے ہیں, بیکاز ہمارے ہاں سب لوگ اس وقت شدید غصے میں ہیں. ہماری ایک بہن کو رات کے اندھیرے میں اس کی عصمت دری کی گئی, اور اس طرح درندگی سے اس کے بچوں اور اس کے ساتھ بیہیو کیا گیا. تو وہ تو ایک غصہ ہے, وہ ایک تکلیف ہے جو نہیں جانے والی بہت دیر تک, انٹل کہ اس کے مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے اور خالی جمع خرچ نہ کیا جائے زبانی. اصل میں کیا ہے کہ یہ جو جن کو عین اس وقت جب سزائیں دی جاتی ہیں انسانی حقوق یاد آتے ہیں, ان بے شرموں کے منہ پر تھپڑ مارنا چاہیے. ایسے جرم کی سزا سراسر پھانسی اور موت ہے, اس کے سوا کچھ نہیں ہے. اور جو اس کے خلاف بولتا ہے, خدا کے واسطے I'll request everybody talk against them and make them stop this barking, you know. ہم نے معاشرے میں اس معاشرے کو زندہ رکھنا ہے, یا تم لوگ جو گھٹیا اپنے سوڈو قسم کے عزائم لے کر اس ملک کا بیڑا غرق کر رہی ہو یا کر رہے ہو, ہم لوگوں نے تمہیں فالو کرنا ہے. You are nobody. You were not supposed to give us the laws and tell us the implementation. ہمارے ہاں لا آیا دو طریقے سے. ہم نے برٹش لا کو شوگر کوٹڈ کیا ہوا ہے اپنے شرعی لا سے, تو شرعی لا ایونچولی اٹ ول پریویل. تو اس کا وہی حکم ہے
کہ ایسے شخص کو سریعام سنسار کر دینا چاہیے. تو میرے خیال میں سریعام پھانسی دینا اس کا ایک نعم البدل ہے. تو وی شوڈ گو فار دس. ایسے آدمی کو ایسے لوگوں کو کسی صورت میں چھوڑنا نہیں چاہیے. اچھا ہمارے ساتھ میں اسامہ صاحب ایک سوال خلیل الرحمان قبرصہ سے یہ کرنا چاہتا ہوں. خلیل صاحب، جب ننی زینب کا واقعہ ہوا اس وقت معاشرے میں بہت شور اٹھا، یہ بھی تھا کہ سزائیں دی جائیں اور سب کچھ ہوا. عمران خان صاحب نے اس وقت یہ کہا کہ یہ پولیس کا سسٹم ہی گلا سڑا، یہ رسٹ کر گیا سسٹم، یہ پنجاب میں یہ سسٹم نہیں چل سکتا، اور ایک کے پی کے کا ماڈل جو ہے وہ لے کے آؤں گا. پنجاب میں جو پولیس پولیٹیشن کو پیٹرنائز کرتی ہے اس سے چھٹکارا دلواؤں گا. پھر اب یہ واقعہ ہو گیا. مجھے ایک چیز بتائیں، جب یہ حکمران اپوزیشن میں ہوتے ہیں، جب یہ اقتدار سے باہر ہوتے ہیں تو یہ کچھ اور باتیں کر رہے ہوتے ہیں، پھر ان کو پولیس کا سسٹم گلا سڑا نظر آتا ہے، انتظامیہ کا سسٹم گلا سڑا نظر آتا ہے، بدبودار نظر آتا ہے. جب یہ اقتدار کی کرسی پر بیٹھتے ہیں تو ان کو سارا سسٹم صحیح نظر آنا شروع ہو جاتا ہے. وہی عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ جی پنجاب میں پولیس ریفارم جو ہے وہ قابل عمل نہیں ہے. وہ عمران خان جو 2 سال پہلے کہہ رہا تھا کہ یہ پولیس کا سسٹم گل گیا ہے، اب وہ کہہ رہا ہے کہ پنجاب میں پولیس ریفارم جو ہے قابل عمل نہیں ہے. یہ کیا کرسی کی خرابی ہے کہ جب آپ کرسی سے اترتے تو آپ کو چیزیں ڈیفرنٹ نظر آ رہی ہوتی ہیں، جب آپ کرسی میں بیٹھتے ہیں تو آپ کو دونوں پاکستان ایک نظر آنے شروع ہو جاتے ہیں، کرسی سے باہر دونوں پاکستان علیحدہ علیحدہ نظر آ رہے ہوتے ہیں. یہ آپ اس کو کس طرح سے انالیسس کرتے ہیں؟ بہت اچھا سوال. دیکھیے، جس طرح آپ کی کچھ امیدیں وابستہ تھیں عمران خان صاحب سے، اسی طرح میری بھی امیدیں وابستہ تھیں. ہم اکتا گئے ہوئے تھے پچھلے 30 سالوں سے جو ہمارے ساتھ ہوا، اور ہمارا خیال تھا کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی بندہ بھیجا ہے جس کی سوچ بڑی الگ ہے ان دونوں سے. لیکن کیا ہوا سر؟ یہ آپ کے پی کے کا ماڈل کی بات کر رہے ہیں، آپ بات کر رہے تھے مدینہ کی ریاست کی، پھر آپ مدینہ کی ریاست کی بات کیوں نہیں کر رہے تھے؟ آپ کے پی کے کا نظام کیوں پنجاب میں لاگو کرنا چاہتے تھے؟ پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ یہ ہماری بدقسمتی اگر اس آدمی کے ہوتے ہوئے بھی رہے گی تو یاد رکھیے گا ہم اگلی 2 ڈیکیڈز بھی کوئی نیا لیڈر پروڈیوس نہیں کر پائیں گے. ہمارے پاس وہی ایک ڈائنیسٹی چلے گی، وہی ہم حکمران خاندان پھر آ جائیں گے، اور ہم رعایا ہمیشہ رعایا رہ جائیں گی، اور ہمارے حقوق اسی طرح سلب کیے جائیں گے. ہمارے لیے فیصلے جو ہیں وہ مشکل ہو جاتے ہیں. میں معافی چاہتا ہوں، میں عدلیہ سے ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں، میں ساری عمر یاد رکھوں گا کہ ان کی بیل کرنے کے لیے آپ نے ہفتے والے دن بھی عدالتیں لگائی ہیں. اللہ اکبر، آپ جانیں اللہ جانے. میں صرف ہاتھ جوڑ کے یہ عرض کر سکتا ہوں کہ جب تک اس ملک میں ایکولی لا پرویل نہیں کرے گا، جب تک اس طرح ایوان اقتدار میں کھڑے ہو کر لوگوں کو جھوٹ بولنے پر ان کو سزائیں نہیں دی جائیں گی، جب تک ان کرسیوں کی حرمت ریجوینیٹ نہیں کی جائے گی. ٹو بی پرائم منسٹر آف پاکستان از سچ اے فیدر ان کیپ. اب اگر لوگوں نے تو وہاں بیٹھ کے جھوٹ بولے ہیں، اب اگر وہاں بیٹھ کے آپ جھوٹ بولیں گے تو ہم کس کے پاس جائیں گے؟ کون ہمارا پرسان حال ہوگا؟ میری سمجھ سے بالا تر ہے، اور اگر میری سمجھ سے بالا تر ہے تو آپ سوچئے میرے ملک کے کتنے لوگوں کو اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی. میں حیران ہو گیا ہوں. ایک واقعہ ساہیوال والا ہوا، اس کو بھی بچایا گیا. دن دہاڑے لوگوں کو گولیاں مار دی گئی بچوں کے سامنے. کسی نے نہ سوچا. اس کے بعد وہ سول سوسائٹی بھی چپ ہو جاتی ہے کہ ان بچوں کے ٹراما کے بارے میں کبھی کسی نے سوچا؟ آپ نے مجھے بتایا کہ اسی پرٹیکولر علاقے میں پہلے ایک لڑکی کو ریپ کیا گیا، 4 لوگوں نے ریپ کیا. میں حیران ہوں کہ اس پر کوئی باز پرس نہیں ہوئی. اس کے بعد آج کا واقعہ ہو گیا. یہ کمیشن اور کمیٹیاں کیوں بنتی ہیں ڈوگر صاحب؟ یہ کیوں بنتی ہیں اسامہ؟ ڈو یو نو دیٹ؟ معاملات کو اس طرح لٹکانے کے لیے کہ بعد میں جو مدعی ہے اس کو ڈرا دھمکا کے چپ کرا دیا جائے. فوری انصاف جہاں نہیں ہوتا وہاں پھر انصاف نہیں ہوتا. صحیح، بالکل صحیح. تو عمران خان صاحب سے میں کیا کہوں؟ مجھے تو ڈر لگتا ہے کہ وہ کسی روز اس واقعے پر بھی اٹھ کر نہ کہہ دیں کہ گھبرانا مت. تو میں آج ان کو کہتا ہوں بھیا ہم گھبرا گئے بہت. اب مہربانی فرمائیے جو وعدے وعید کیے تھے ان کو پورا کیجئے. آپ ہمارے لیے اس وقت
امید کی ایک شاید آخری کرن ہے۔ اچھا، آپ کی اجازت سے قمر صاحب ہمارے ساتھ ہیں اداکارہ ماریہ واسطی صاحبہ، ان سے بھی اس بارے میں بات کرتے ہیں۔ ماریہ صاحبہ، اس واقعے نے سب کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا ہے، فنکار ہوں، ہمارے اداکار، جتنے بھی لوگ ہیں، تمام سوسائٹی جو ہے بڑی پریشان ہے۔ آپ کا کیا رد عمل ہے اس پر؟ جی، کل جو واقعہ ہوا ہے اس پہ سب لوگ ہی مذمت کر رہے ہیں اور بہت تکلیف میں ہیں۔ تو آرٹسٹ یا میڈیا کے لوگ کو فرق تو نہیں ہے، بلکہ وہ شاید زیادہ ہی سینسٹیو ہوئے ان معاملات میں۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ کوئی ایک واقعہ نہیں ہے جو ایک دم سے ہو گیا۔ یہ مجھے تو لگتا ہے میں اپنے بچپن سے یہی چند لفظ سنتی آ رہی ہوں کہ جی مذمت کرتے ہیں، ہم نے سخت نوٹس لے لیا ہے، لوگوں کو کیسے کردار تک پہنچائیں گے مجرموں کو، اور کمیٹی بن گئی ہے تو آپ کو بار بار ہر کیس میں سننے کو ملتے ہیں۔ اور کیسز ہیں کہ وہ تو اسی طرح ہوئے جا رہے ہیں، چاہے وہ چھوٹے بچوں کا کیسز ہو، زینب کا کیس ہو، یا ابھی جو بچی کا کیس ہوا ہے، اور یہ وہ کیسز ہیں جو رپورٹڈ ہیں۔ اور یہ جب بھی ہوتا ہے تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایک آئسولیٹڈ واقعہ ہے۔ بہت سے کیسز جنہیں رپورٹ ہی نہیں ہوئے ہیں، بہت سے ایسے کیسز ہیں جن میں لوگ انصاف کا ان کو پتہ ہے ان کو ملنا ہی نہیں ہے تو وہ رپورٹ ہی نہیں کرتے، وہ جانا ہی نہیں چاہتے انصاف لینے تھانوں میں یا کچہریوں میں۔ تو یہ بہت افسوس کی بات ہے کہ ہر دفعہ ہم لوگ اٹھ کے، میں یہاں پہ گجرا کے پاس جائیں گے، وہی مذمت کر کے کہیں گے کہ ہم نے نوٹس لے لیا ہے، پی ایم نے نوٹس لیا ہے، اور ہوتا کچھ نہیں ہے۔ سیف سٹی کہاں گیا، کیمرے کہاں گئے؟ یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے یہ پہلے سے کیوں نہیں ایسا ہے کہ لوگ ڈریں اس طرح کا کام کرنے پہ؟ کیوں آپ کی لا انفورسمنٹ وہ کر رہی ہے؟ کیوں آپ کا لا ہے لیکن یہ جس طرح آپ نے یہ کمیٹیوں کے حوالے سے بات کہی، میں یہ آپ کو اپنی زندگی سے واقعہ سناتا ہوں کہ میرے ایک کزن کے ہاں ڈکیتی ہو گئی اور میرے ماموزاد بھائی ہیں، انہوں نے فون کیا پولیس کو، انہوں نے کہا جی آج اتوار کا روز ہے۔ اچھا، پھر میرے بھائی نے کسی طرح سے کچھ کر کے کہیں سے کہلوا کر ان کو جب کہا تو پھر پولیس پہنچی۔ میں صرف یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ ہماری ریاست یا ہم پولیس یا جو بھی ہے معاشرہ، وہ فوراً جو مظلوم ہے اس کے ساتھ جا کر کیوں نہیں کھڑا ہو جاتا کہ اب یہ تم نے ہمارے گریبان پر ہاتھ ڈالا ہے، یہ ہماری بہن تھی جس کے ساتھ یہ ظلم ہوا ہے، ہم نہیں چھوڑیں گے۔ اس کی بجائے انتظار کیوں ہوتا ہے کہ اچھا یہ کوئی نوٹس لے گا، یہ نوٹس کیوں لینا پڑتا ہے، یا کسی سے فون کیوں کرانا پڑتا ہے تھانے میں کہ تب جا کے ایف آئی آر درج ہوگی؟ وہ خود کیوں نہیں حرکت میں آ جاتے کہ یہ کیا ہو گیا؟ ہم نے کل پروگرام میں یہ کہا کہ اب خدا رہا اس خاتون کو بار بار نہ بلائیے گا تھانے، کہ وہ وہاں سے دور سے آ کر شناخت کریں، ان لوگوں کی شناخت پریڈ ہو رہی ہے جس کو دکھایا جا رہا ہے اس کو دوبارہ اس سے نہ گزاریے گا، اور بار بار بلا کر کے جی کیا ہوا تھا دوبارہ بتائیں، یہ اب آئیں، آپ پیشی پر آئیں، اب عدالت میں کیس چل رہا ہے اس کو دوبارہ آؤ جی، وہ تو مدعی نہیں ہے جی، اس کا سرکاری وکیل نہیں مل رہا۔ میں جس طرح عبد المجید کی آپ نے مثال دی کوئٹہ کی، 5 پیشیوں کے بعد سرکاری وکیل نہیں پیش ہوا، وہ بیچارے کانسٹیبل کے بچے ہی آتے رہے اور اس کے بعد یہی ہونا تھا۔ تو میں عرض یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہاں جب تک آپ نوٹس نہیں کسی کے لے آتے، وزیر اعلیٰ کے نوٹس میں جب تک چیز آئے گی کچھ نہیں ہوگا۔ جی صاحب سوری، میں تو اس پہ حیران ہوں، آپ نوٹس کی بات کر رہے ہیں، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پرائم منسٹر نے ابھی تک جو نوٹسز لیے ہیں، مہنگائی پر نوٹسز بے تحاشا لیے ہیں، مہنگائی بڑھ گئی، پیٹرول پہ نوٹس لیا، پیٹرول نایاب ہو گیا، چینی پہ نوٹس لیا، چینی مہنگی ہو گئی، آٹے پہ نوٹس لیا، آٹا مہنگا ہو گیا۔ تو پرائم منسٹر صاحب جس چیز پہ نوٹس لیتے ہیں، یہ ساری فیکٹس کی بات ہے، وہ چیز جو ہے وہ الٹی یا مہنگی ہو جاتی ہے یا ملتی ہی نہیں ہے۔ تو میں حیران ہوں کہ کس طرح سے یا بیوروکریسی ان کے کنٹرول میں نہیں ہے یا ان کے پاس ایڈمنسٹریشن سکل نہیں ہے کہ اس طرح کے پرائم منسٹر اور سی ایم کے جو نوٹسز ہیں وہ بھی مذاق بن رہے ہیں عوام کے اندر۔ جی قمر صاحب آپ سن سکیں؟ جی میں سن رہا ہوں۔ جی فرمائیے گا۔ نہیں اب نہیں آ رہی آواز۔ اچھا، آپ جتنا سن سکے اس کے بارے میں آپ بات کرنا چاہیے، جو میں نے عرض کیا کہ نوٹس لینے پر ہی کیوں کارروائی ہوتی ہے اور لیا بھی جاتا ہے تو کچھ نہیں ہوتا۔ یہی شرمناک بات ہے کہ آپ کو جرائم کے نوٹسز کیوں لینے پڑتے ہیں؟ آپ نے نیچے جو ڈیلیگیٹڈ پاورز ہیں سی سی پی او کے پاس، آئی جی کے پاس، وہ پاس جو ہے یوٹیلائز کیوں نہیں ہو رہی، ایکسرسائز کیوں نہیں ہو رہی، اور عوام کو پروٹیکشن کیوں نہیں مل رہی، انصاف کیوں نہیں مل رہا؟ یہ چیف منسٹر کا کیا کام ہے وہ نوٹس لے؟ اب یہ نوٹس تو ان کو لینا چاہیے، محلے اپنا علاقے کے تھانے دار کو لینا چاہیے، ایس پی کو لینا چاہیے، سی سی پی او کو لینا چاہیے۔
یہ بزدار صاحب کون ہوتے ہیں؟ یہ تو ان کو تو رپورٹ ہونا چاہیے کہ ہم نے انصاف دے دیا، وی ہیو ڈن اٹ ان یور گورنمنٹ، وی آر ڈوئنگ ویل. ان کو تو یہ رپورٹ ہونا چاہیے کہ ایک زیادتی ہوئی، اس زیادتی کو فوری قلعہ کیا گیا، ہم نے فوری مجرموں کو گرفتار کر لیا گیا. مجھے تو لگتا ہے ان کو جو یہ لفظ دیے جاتے ہیں کہ یہ مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا، یہ جو 8-10 جو چیف منسٹر گئے ہیں ان کو بٹھا کے پوچھنا چاہیے ان کو کیفر کردار کا مطلب بھی معلوم ہے یا نہیں. یہ ایک لفظ جو ہے ان کو بتا دیا جاتا ہے اور یہ بول دیتے ہیں. بالکل. تو میں یہ سن کے پاگل ہو گیا ہوں، اور اٹ از ایجز ناؤ کہ یہی ایک جملہ سننے کو ملتا ہے کہ مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا. یہ اللہ جانے کیفر کردار سے سمجھتے کیا ہیں. قمر صاحب مجھے بریک لینی ہے، اس کے بعد رہیں گے. چلیں امید ہے کہ یہ لوگ گرفتار ہوں گے، پکڑے جائیں گے. پولیس کارروائی تو کر رہی ہے کہ جی مشتبہ لوگ پکڑے ہیں، کچھ 12 کبھی 7 کا ڈی این اے ہو گیا ہے. لیکن جس طرح ہم نے جب قانون پڑھا تو اس میں کہا جاتا ہے انصاف ہوتا ہوا نظر بھی آنا چاہیے. وہ بھی ہوگا یا بس کوئی پولیس مقابلہ اور کہانی ختم؟ کچھ اس طرح تو نہیں ہوگا. ماریہ واسطی ہمارے ساتھ ہیں، خلیل الرحمان قمر صاحب بھی ہیں. بریک کے بعد ملتے ہیں. اب پتہ چلا. خلیل الرحمان قمر صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں. اسد کھرل صاحب، مختصراً میں آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں کہ آپ اور بابر صاحب اس چیز کو بڑی اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ جرم ہوا، اس کے بعد اس کو رپورٹ کیا جاتا ہے، پھر اس کی تفتیش ہے، پھر اس کے بعد پروسیکیوشن یعنی سزا کا عمل شروع ہو جاتا ہے، عدالت کا سارا کارروائی وغیرہ تفتیش کرنے کے بعد، اور پھر جا کر سزا ملتی ہے. اور سزا پھر وہ کہ جی انصاف ہونا نہیں چاہیے، دکھنا بھی چاہیے. تو ہمارے یہاں کمی کہاں ہے؟ ہم انصاف کر نہیں پاتے، اس کو دکھا نہیں پائے اس طرح کے کیسز میں، اور تفتیش ٹھیک نہیں کر پائے، لوگوں کے اندر خوف نہیں پیدا کر سکے ایسے درندوں کے. کہاں کمی ہے ہمارے یہاں؟ تو رپورٹ ہی پراپر نہیں نا. جب اس لڑکی پہلی تو بات یہ ہے اسامہ صاحب، یہ تو رپورٹ ہو گیا اور ہائی پہ کریٹ ہو گئی. بہت سارے ایسے کیس ہیں کہ لوگ اس جو انصاف کا گلا سڑا جو سسٹم ہے، جو کرمنل جسٹس سسٹم ہے، اس کی وجہ سے وہ ایسے واقعات کی رپورٹ ہی نہیں کرتے. ان کو پتہ جو انصاف ملنا ہے. دوسرا، کچھ رپورٹ کرتے ہیں ان کی رپورٹ درج ہی نہیں ہوتی. تیسری کیٹیگری جو ہے وہ جو بہت کم ہے، وہ ایسے کیس جو ہے رپورٹ ہوتے ہیں جا کے. پھر اس کے بعد کرائم سین جو ہے وہ پریزرو ہی نہیں ہوتا. موقع پہ کوئی بندہ پہنچنا گوارا ہی نہیں کرتا. پراپر اس کی ایویڈنس وہاں سے کلیکٹ نہیں کی جاتی. ملزموں کی آئیڈینٹیفیکیشن پریڈ نہیں ہوتی. پراپر جو انویسٹیگیشن کے جو ٹول ہیں وہ یوز نہیں کی، سائنٹیفک طریقوں سے انویسٹیگیشن نہیں کی جاتی. اور ملزم جو ہے ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے زیادہ تر کو. اور جو کم جو جن کے اوپر الزام ہوتا ہے ان کو مرکزی ملزم بنا دیا جاتا ہے. جو ملزم ان کو نکال دیا جاتا ہے. اور اس کے بعد جو پروسیکیوٹر ہے اور پولیس کا آپس میں لائزن نہیں ہوتا. تو الٹیمیٹلی جا کے پھر کس طرح رپورٹر سارے ماشاءاللہ آپ کی فیلڈ میں ہوتے ہیں، بڑے زبردست رپورٹرز ہیں. کیا رپورٹ مل رہی ہے؟ کہاں تک پہنچ گئی ہے تفتیش؟ کتنے قریب ہیں؟ کیونکہ آئی جی صاحب نے تو 24 گھنٹے پہلے کہہ دیا تھا جی ہم بالکل قریب پہنچ گئے ہیں، بڑے شواہد اہم مل گئے ہمیں. اسامہ صاحب، جو میری اطلاعات ہیں ابھی تک تو انویسٹیگیشن ہو رہی ہے اور ابھی تک کوئی کلیو نہیں ان کو ملا. یہ انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں. انہوں نے آج کچھ لوگوں کے ڈی این ایز کیے تھے، وہ ڈی این ایز میچ نہیں ہوئے. اب یہ سوچ رہے ہیں کہ اور مزید لوگوں کے ڈی این ایز کیے جائیں. یہی ایک واحد راستہ ہے پہنچنے کا. اور میری یہ بھی اطلاع ہے کہ وہ خاتون بیچاری جو ہے، جو پہلے ہی بہت زیادہ ٹیریفائڈ ہے، بہت ہی زیادہ خوف زدہ ہے، اس کو بھی بار بار تفتیش کے لیے بلایا جا رہا ہے. اور مجھے تو یہ بھی پتہ چلا کہ وہ کہہ رہی کہ جناب مجھے بس چھوڑ دیا جائے، میں اس کیس سے وڈرا کرنا چاہتا ہوں. میں آپ کو آنیسٹلی کہہ رہا ہوں کھرل صاحب ایک منٹ، کہ وہ بیچاری جو ہے وہ یہ کہتی کہ جناب میں جو ہونا تھا ہو گیا. اب جس طرح سے یہ بدنامی کے ڈر سے میں جس طرح سے یہ پولیس والے اور بار بار اس کو کانٹیکٹ کیا جا رہا ہے، اس کی فیملی کو تنگ کیا جا رہا ہے. وہ یہ کہہ رہی کہ جناب آپ بھول جائیں، ہم ایف آئی آر ہی واپس لینے کو تیار ہیں. یہاں تک اس کی فیملی نے ان کو کنوے کر دی ہے. یہ تو ظلم پر ظلم ہے قمر صاحب، یہ تو ظلم پر ظلم ہے کہ ہم نے کل بھی اپیل کی تھی کہ اس کا نام، علاقہ کچھ بھی ظاہر نہ کیا جائے. تو کافی حد تک اگرچہ کئی لوگوں نے نام، بچوں کے نام سوشل میڈیا اور ادھر ادھر، اب مجھے ایک بات بتائیں، اب خدا کا خوف کریں، وہ پہلے اتنے ٹراما میں مجھے ایک بات بتائیں، جس بندے نے جو اینی شاہد بنا، جس بندے نے ایف آئی آر درج کرائی، وہ جو اس کا ریلیٹیو تھا، اس سے پوچھا جا رہا ہے تمہارا اس کا تعلق کیا تھا، اس نے تمہیں اس ٹائم فون کیوں کیا، تم اس ٹائم یہاں پر لینے کے آئے. جو انسیڈنٹ ہو رہا ہے اس کے حوالے سے نہیں، کسی اور اینگل سے اس سے سوالات کیے جا رہے ہیں. تم کہاں جا رہی تھی، کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس پہ فیملی نے کہا جی آپ ہمیں معاف کر دیں، مہربانی کریں
آپ نے جو کرنا ہے کریں, یہ ہماری FIR ہمیں واپس کریں, ہم گھر بیٹھے ہیں, ہمارے ساتھ تو جو ہونا تھا وہ ہو گیا ہے. یہ تو ایک اور ظلم ہو گیا خلیل الرحمان قمر صاحب, یہ جو بابر صاحب بات کر رہے ہیں کہ وہ جو FIR, اسی لیے لوگ آتے نہیں سامنے کہ تمہارا تعلق کیا ہے اس سے, کیوں آئے, کیوں رات کو یہ ادھر جا رہی تھی, کہاں جائیں ہم. یار میرے کانوں سے تو دھواں نکل گیا یہ باتیں سن کے. اللہ اکبر, میں کیا کہوں. یہ بے شرمی کی وہ اوج کمال ہے جہاں تک شاید ہی کوئی اور ڈپارٹمنٹ پہنچ سکے. مطلب آپ سے مجرم تو گرفتار نہیں ہوا, تو بادی النظر میں آپ کا مدعی آپ کا مجرم ہے اس وقت, اسی کو آپ نے دھر لیا ہوا ہے. میں آپ کو بتاؤں, مجھے نہیں سمجھ آ رہی اسامہ, میں بالکل جیسے وہ خوفزدہ ہیں اس طرح میں بھی خوفزدہ ہو گیا, اور میرے ساتھ پتہ نہیں کتنے لوگ خوفزدہ ہو گئے ہوں گے. مجھے لگتا ہے اس طرح ان کو 1-5 کی طرح کوئی اس طرح کا ڈپارٹمنٹ بنانا ہوگا جس میں ہم رات کو باہر نکلتے ہوئے پہلے CCTV کے کسی ڈپارٹمنٹ میں فون کرے کہ بھئی ہمیں اجازت ہے ہم نکل جائیں باہر, ہاں, یا پھر رستے میں روک لیں گے ہمیں 2 بجے کہ تم کہاں جا رہے ہو. اگر یہ ہونے والا ہے تو جناب عمران خان صاحب آپ کون سا پاکستان بنانے والے ہیں جہاں آپ کی پولیس اگر اس طرح کے سوال اس بربریت کا شکار ہونے والی خاتون سے کریں گے تو وہاں آپ کبھی بیٹھ کے سوچئے کہ یہ تو چلو کوئی مڈل کلاس کی عورت ہے, غریب لڑکی کے ساتھ کیا ہوتا ہوگا, میرے ملک کے غریبوں کے ساتھ کیا ہوتا ہوگا, جن کے خوف سے لرز جاتے ہیں تھانے کی حدود میں داخل ہوتے ہوئے. خدا کے واسطے آپ بن گئے, آپ کا خواب پورا ہو گیا, آپ پرائم منسٹر بن گئے. یاد رکھیے گا اس کے بعد ہم نے اللہ کے پاس جانا ہے اور اپنے اختیارات کا جواب دینا ہے. یہ والے سارے واقعات اور یہ بربریت اور یہ درندگی ہم 73 سالوں سے بھگت رہے ہیں. ہم چیختے ہیں چپ ہو جاتے ہیں, ہم چیختے ہیں چپ ہو جاتے ہیں. یہ سلسلہ کب تک چلے گا؟ اچھا, اٹس ہائی ٹائم سر. اچھا, اب جس طرح بتایا جا رہا ہے کہ وہاں ناکہ لگا دیا گیا ہے, تو کرل صاحب اب ناکہ جو مجرم کو لگایا گیا وہاں ناکہ لگنا تھا, وہ تو خیر بتانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. جہاں پر اس طرح کا واقعات ہوتے ہیں وہاں 1-2 ناکے لگ جاتے ہیں, وہ کچھ دیر رہیں گے جب تک کوئی اور بچی نظر میں نہیں آ جاتی. It's not a new thing in Punjab at all. لیکن بہت شکریہ آپ کا خلیل الرحمان قمر صاحب. It's not a new thing in the country. خلیل الرحمان قمر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ تھے. لیکن بس یہ اپیل ہے کہ اب جب ناکے لگائے جا رہے ہیں تو یہ نہ ہو کہ لوگوں کو ہی وہاں پر کہا جائے روک کے کہ جی تلاشی دو اور عام آدمی سے پیسے بٹورے جا رہے ہیں, وہ نہیں, مجرموں کے خلاف ہونا چاہیے. پروگرام دیکھنے کا بہت بہت شکریہ, دعا میں یاد رکھیے گا. لیکن جاتے ہوئے دیکھیے کہ بقول عوام میں لوگ کیا کہہ رہے ہیں اور کیا امید کر رہے ہیں, کس طرح کی سزا چاہ رہے ہیں. اللہ حافظ. السلام علیکم. حال ہی میں دل دہلا دینے والے واقعے ہوئے ہیں لاہور اور کراچی میں. کراچی میں 5 سالہ بچی مروا کے ساتھ زیادتی کے بعد اس کو قتل کر دیا گیا, اور پھر لاہور میں موٹر وے پر ایک خاتون کے ساتھ زیادتی کی گئی, اس کے بچوں کے سامنے اسے ظلم کا نشانہ بنایا گیا. اب اس کے بعد سوشل میڈیا پر کیمپین چل رہی ہے کہ ایسے ظالموں کو, درندوں کو جو اس طرح سے زیادتی کا نشانہ بنا رہے ہیں معصوم لوگوں کو, ان کو سرعام پھانسی دی جائے. تو یہ سوشل میڈیا پر ہے یا سڑکوں پر, گھروں میں, ہر جگہ لوگ یہی مطالبہ کر رہے ہیں حکومت سے. قول عوام میں آج یہی جانتے ہیں. میرے خیال میں اس جرم کی سزا ہی پھانسی ہے. ڈرانا جرم ہے, اس کو تو سزا ملنی چاہیے. بیچ چراہے پہ ٹانگ کے ان کو پھانسی ملنی چاہیے. ان کو سزا ملنی چاہیے اور سرعام پھانسی ہونی چاہیے. جب تک سزا نہیں ان کو ملے گی تب تک تو یہ چلتا ہی رہے گا اس طرح. بالکل سرعام اور چوک میں کھڑے ہو کر جس علاقے میں اسی جگہ پہ ہو سرعام پھانسی دینی چاہیے. سرعام پھانسی دینی چاہیے. سرعام پھانسی دی جائے ایسے بندوں کو. لوگوں کو سزائے موت سرعام ہونی چاہیے. تو پھانسی دینی چاہیے سرعام, تبھی لوگوں کو جو ہے نا عبرت حاصل ہو. اس کو اس کی سزا ملنی چاہیے اور سرعام ملنی چاہیے. زیادتی کی جو ہے نا سزائے موت ہونی چاہیے. سرعام دیں گے تو یہ کام رکے گا, ویسے تو نہیں رکے گا. بالکل سرعام پھانسی ہونی چاہیے, عبرتناک سزا ہونی چاہیے.
सरेआम बिल्कुल चौक में खड़ा करके उसे फांसी देना चाहिए। इन्हें सरेआम फांसी देनी चाहिए। सरेआम फांसी होनी चाहिए इनको। शरेआम उसके पेट्रोल छिड़क के उसको आग लगानी चाहिए, उसको माफ़ी नहीं होनी चाहिए। सजाए सरेआम दी जाएगी तो लोग डरेंगे और फिर ये मसला होगा। सरेआम फांसी देनी चाहिए, अगर लोग देखेंगे तो उनको इबरत हासिल होगी। अब पता चला। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।